ہلو السلام علیکم کیا حال ٹھیک ہے بیٹھے کہ میں نام محمد طارق میں تارک ویلوگ تے اج سارا ویلوگ وہ ہے کہ اج تو دکھانے ہیں اپنا مال مویشی کے مطلب سارے جتنا جانور ہیں تو وہ دکھانے ہیں کہ سارا جو منشی ہے تو وہ بھی دکھانے ہیں تے سارا نا راسو تے ویڈیو کو پورا اٹھا کرو لائک سبسکرائب بھی کر دیتا کرو اور لوگوں کو شیئر کیتا کرو باقی جلدے ہیں تو دکھانے ہیں اپنا مال مویشی کی میں سارے جانور تے کتنا جانور ہیں تے سارا منشی کیویں کام کریں تو وہ بھی دکھانے ہیں سارے نا راسو کون بولتے گھنٹان کا نہیں دون ہاری بنے دور کیا اللہ ٹھک بائی سی کل جیسن ہاں